أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام, آج کے اس جمعہ میں جس موضوع سے متعلق گفتگو کرنی ہے وہ ہماری اپنی آخرت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر انسان سے فردن فردن اکیلے اکیلے میں حساب کتاب لیں گے, اس لیے ہر انسان کو اپنے تئیں سوچنا چاہیے, اپنے آخر کی فکر کرنی چاہیے, اس لیے کہ ہر انسان اپنی ذات کی حد تک جواب دہ ہے. مجھے ایک اہم بات بتانی ہے کہ اللہ رب العالمین قرآن مجید میں قیامت کے واقع ہونے کا جو ذکر فرمایا ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ اس پر ایمان ہو تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں لذت ملتی ہے, انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے, گناہوں سے بچتا ہے. قیامت واقع ہوگی, یہ ایک بنیادی فرق ہے جو ایک مسلمان اور کافر میں کرتا ہے. موت آتی ہے, ہر انسان اس کو تسلیم کرتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک مسلمان اور کافر میں فرق کرنے والی چیز موت ہے, کہ مسلمان موت کو مانتا ہے اور کافر نہیں مانتا ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. ہر انسان تسلیم کرتا ہے کہ مرنا ہے, لیکن مرنے کے بعد دوبارہ پیدا کیا جائے گا, دوبارہ اٹھایا جائے گا. یہ ایک مسلمان اور کافر میں فرق کرنے والی بات ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قیامت کو قرآن مجید کی بے شمار آیتیں, تقریباً 2000 کے قریب آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کا ذکر فرمایا ہے. قیامت واقع ہونے کی دلائل اللہ نے دیے ہیں, بہت سارے دلائل ہیں. ایک دلیل میں اس کو آج کی جمعہ میں ذکر کروں گا تاکہ ہم اپنی آخرت کی فکر کر سکیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی بے شمار مخلوقات میں سے ایک عظیم مخلوق آسمان, اس کو اللہ تعالیٰ نے خوب پھیلا کے بیان کیا. آسمان کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ نے اس لیے کیا تاکہ ہم اپنے آخرت کو یاد کر سکیں. اللہ رب العالمین نے سورۃ الاعراف کے اواخر میں بیان فرمایا, سورۃ الاعراف ایک بڑی سورت ہے, طویل سورتوں میں سے ہے. اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام اور ان سے پہلے آدم علیہ السلام, انسان کی تخلیق, نوح علیہ السلام, ہود علیہ السلام, صالح علیہ السلام, شعیب اور لوط, اور پھر موسیٰ علیہ السلام کا ایک مفصل قصہ بیان کرنے کے بعد انسان کی زندگی کا خاتمہ بیان کیا. اور اللہ تعالیٰ نے کہا, اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء وان عسى ان يكون قد اقترب اجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انسان آسمانوں میں اور زمین میں غور و فکر نہیں کرتے ہیں, اس کی تخلیق میں, اس کی بناوٹ میں, اس کی بلندی میں, اس کی عجیب خلقت میں, اس لیے کہ انسان کی موت کے وقت بہت قریب آنے والا ہے. ایسا یکون قد اقترب اجلهم فبأي حدیث بعده يؤمنون. اللہ تعالیٰ نے آسمان کے ذکر کو انسان کی موت سے جوڑ کے بیان کیا, اس لیے کہ غور و فکر کیا جائے آسمان میں تاکہ انسان اپنے آخرت کی تیاری کر سکے. اللہ رب العالمین کی جو عظیم مخلوق ہے آسمان, اس سے متعلق انسان کچھ نہیں کہہ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ جو کہیں گے وہی حرف آخر, اس لیے کہ انسان کا علم
آج کی اتنی جدید ٹیکنالوجی میں بھی ایسا نہیں ہے کہ وہ آسمان کا تعارف اپنے تجربات کی بنیاد پر کرا سکے، اپنے علم کی بنیاد پر، اپنی تجربات کی بنیاد پر، اپنی تحقیق کی بنیاد پر، آسمان میں کیا ہے، کتنے آسمان ہیں، آسمان کے اوپر کیا ہے، اس کے بارے میں انسان اپنی تحقیق کی بنیاد پر کوئی بات نہیں کہہ سکتا ہے. انسان کا جب وجود ہوا اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جنوں کو پیدا کر دیا تھا، اور جن کے پیدا کرنے سے پہلے اللہ نے آسمان کو بنایا، تو ہمارے سے پہلے آسمان اللہ رب العالمین نے بنایا ہے. ہم کو پتا نہیں کہ اللہ نے آسمان کب بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الکہف میں بیان فرمایا، ما اشہدتہم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسہم، کہ ہم نے جب آسمان کو بنایا تو ان کا وجود ہی نہیں تھا، جنوں کا، شیاطین کا، ملائکہ کا. اور جب ہم نے ملائکہ کو بنایا اور جب ہم نے جنوں کو بنایا، ان کو بھی پتا نہیں کہ ہم نے ان کو کب بنایا ہے. چلے جائے کہ آسمان سے متعلق ہو خبر دے. اور انسان تو جنوں کے بعد پیدا کیا گیا ہے، تو اس کو کیسے معلوم کہ اللہ رب العالمین نے آسمان کو کیسے بنایا؟ آسمان اتنی بڑی مخلوق ہے، جب سے اللہ رب العالمین نے اسے بنایا آج تک قائم ہے. اللہ رب العالمین کا وہ فرما بردار ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرما برداری کا اسے اختیار نہیں دیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس طرح سے انسان کو، جنوں کو فرما برداری کا اختیار دیا ہے، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، لیکن دیگر مخلوقات کی طرح آسمان کا بھی ایسی معاملہ ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ فصلت میں، ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ فَقَالَ لَهَا وَلِلْأَرْضِ ائْتِيَا طَوْعًا أَوْ كَرْهًا قَالَتَا أَتَيْنَا طَائِعِينَ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمان کو بنایا، پھر زمین کو بنایا. آسمان کے جب اللہ رب العالمین نے عرش پر مستوی ہوا تو زمین اور آسمان سے اللہ رب العالمین نے کہا کہ خوشی سے یا نہ خوشی سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی فرما بردار ہو جائیں. انہوں نے کہا کہ نہیں، خوشی خوشی، بس مکمل فرما برداری اور مکمل فرما برداری. یہ شروع دن سے اللہ رب العالمین کی فرما برداری کا ایک عظیم مظہر ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمان کی جس طرح سے تخلیق فرمائی ہے، قرآن مجید کی کتنی آیات ہیں، کتنی آیات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اس عظیم مخلوق کے بیان کرنے میں بیان فرمائی ہیں. اور ایک عجیب و غریب مخلوق، اللہ تعالیٰ نے سورۃ لقمان کی ابتدا میں کہا، خلق السماوات بغیر عمد ترونها، اتنا عظیم آسمان اللہ تعالیٰ نے بغیر ستون کے اللہ نے پیدا کیا، اور کہا کہ جسے تم دیکھتے ہو. اور کتنا بلند کیا اللہ رب العالمین نے اس کو، اس کی بلندی پر بھی غور کرنے کی دعوت دی اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الرعد کے آغاز میں کہا، اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها، اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے جس نے آسمانوں کو بلند کیا، اس کو اوپر رکھا رب العالمین نے، جسے تم دیکھتے ہو اپنی آنکھوں سے اور دل کی آنکھوں سے بھی دیکھے. اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ الغاشیہ میں، وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، آسمان کی بلندی بھی قابل غور ہے. یہ صرف قابل غور نہیں، بلکہ انسان کو دعوت فکر اس لیے دی گئی تاکہ وہ آخرت کے لیے تیار ہو سکے. اللہ رب العالمین کے جو انبیاء ہیں، انبیاء علیہ السلام کی دعوت کا ایک بنیادی حصہ تھا یہ کہ وہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے آسمان کی طرف توجہ دلاتے. اللہ تعالیٰ نے ایک سورت ہے، سورت النوح، نوح علیہ السلام کی زبان میں اللہ تعالیٰ نے کہا، الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، اللہ نے آسمان کو آسمان پر آسمان، آسمان پر آسمان، کیا تم اس کو دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ نے کیسے پیدا کیا اس کو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے لوگوں سے بھی یہی کہا. سورۃ قاف میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا، افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. اللہ کے رسول علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی کاریگری، اس کی تخلیق، اس کی قدرت کو اس انداز میں بیان فرمایا کہ آسمان کو دیکھیں، اس کی بناوٹ کو دیکھیں، اس کے جمال، اس کی خوبصورتی کو دیکھیں، اس میں کوئی شگاف نہیں، کوئی عیب نہیں. اللہ رب العالمین کی قوت دیکھیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ملکیت دیکھیں. آسمان اللہ رب العالمین کی
ملکیت کا ایک بڑا حصہ ہے. اللہ رب العالمین نے اپنی قوت، اپنی ملکیت، اپنے مالک ہونے کو بتانے کے لیے قرآن میں ایک سورہ ہی نازل کیا اور اس کا نام ہی سورۃ الملک ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ قدیر ہے رب العالمین، اور اس کی قدرت کے مختلف مظاہر بھی اللہ نے بیان کیے. ایک مظہر اللہ نے یہ بھی بیان فرمایا الذی خلق سبع سماوات طباقا ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. اللہ رب العالمین نے ایک بار نہیں بار بار غور و فکر کی دعوت دی کہ آسمان کو دیکھے، کیا انسان آسمان کو دیکھتا نہیں؟ آسمان کو دیکھتا ہے، لیکن یہ مطالبہ ہے، طلب ہے، یہ حکم ہے رب العالمین کا کہ جو آنکھ جو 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 سر کی آنکھوں سے دیکھتے ہیں وہ دل کی آنکھوں سے بھی دیکھیں. اتنا وسیع آسمان، اتنا بلند آسمان، اتنا بڑا آسمان اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیدا کیا، اللہ اکبر، اور کتنا مضبوط ہے یہ. اللہ تعالیٰ نے سورۃ النبا میں بیان فرمایا وجعلنا فوقکم سبعا شدادا، سات سخت آسمان اللہ رب العالمین نے بنائے، مضبوط آسمان بنائے، ٹھوس آسمان بنائے رب العالمین نے. آسمان کوئی دھواں نہیں، ایک مستقل مخلوق ہے رب العالمین کی، کوئی خیالی چیز نہیں جو انسان کی نظروں کے بعد ایک عجیب سا ایک خیالی تصور آتا ہے، ایک مستقل مخلوق رب العالمین کی. اللہ رب العالمین نے اس کو کتنا مضبوط بنایا، اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانبیاء میں کہا وجعلنا السماء سقفا محفوظا، ایک مضبوط چھت بنایا رب العالمین نے، انسانوں پر اگر گر جائے تو انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے، ان کی بدامالیوں کی وجہ سے، اللہ کی نافرمانیوں کی وجہ سے، اس کی تکذیب کی وجہ سے، اس کے انبیاء کو قتل کرنے کی وجہ سے، اسے بیٹا بنانے کی وجہ، اس کے لیے اولاد ثابت کرنے کی وجہ سے، اللہ کی شریعت کو پامال کرنے کی وجہ سے، اللہ نے کہا کہ نہیں، مضبوط چھت بنایا رب العالمین نے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کی قسم کھائی، کہا کہ والسماء وما بناها والسماء ذات البروج، اور بھی متعدد مقامات پر اتنے بڑے بڑے آسمان بنائے رب العالمین نے، اللہ چاہے تو اور بھی بنا سکتے ہیں، اور وسیع کر سکتے ہیں اس کو. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الزاریات میں والسماء بنیناها بأید وإنا لموسعون، ہم نے آسمان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، وإنا لموسعون، اور ہم اسے اور بھی کشادہ کر سکتے ہیں، اور بھی کشادہ کرنے والے ہیں. اور اس کا ایک معنی یہ بھی بیان کیا گیا ہے وسعت سے، الوسعو، اس کے معنی آتے ہیں طاقت کے، یعنی ہم نے سات آسمان بنا کے تھکے نہیں بلکہ اور بھی بنا سکتے ہیں. وما مسنا من لغوب، ہمیں تھکاوٹ لاحق نہیں ہوئی ہے، اور بھی بنا سکتے ہیں. اس آسمان پہ غور و فکر کیا جائے، بار بار نظر دوڑائی جائے، ہیبت تاری ہوتی ہے. سبحان اللہ، یہ اللہ رب العالمین کی مخلوق ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کیا ہوگی؟ اللہ رب العالمین کے پیر رکھنے کی جگہ جو کرسی ہے اس کے بارے میں اللہ نے کہا وسع کرسیہ السماوات والارض، تو اللہ کی ذات کیا ہوگی؟ اندازہ لگائیے، اللہ رب العالمین اس عظیم آسمان کو تھامے ہوئے ہیں. کیا معمولی بات ہے؟ اللہ رب العالمین کی طاقت کا کتنا عظیم مظہر دیکھیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الروم میں اللہ تعالیٰ نے اپنی بہت ساری نشانیاں بتائیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمِنْ آيَاتِهِ أَن تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ، اللہ تعالیٰ کی یہ بھی عظیم نشانی ہے کہ آسمان اللہ کے حکم سے ٹھہرا ہوا ہے. اللہ اکبر، ہے دنیا میں کوئی مخلوق یہ بات کہہ سکے، اپنی طرف سے بنائے ہوئے معبودوں کی طرف انگلی سے اشارہ کر کے بتا سکے کہ اس نے آسمان کو تھاما ہوا ہے؟ اللہ اکبر، ہے کسی میں ہمت ہی، ہے کسی میں جرات ہی؟ یہ رب العالمین نے کہا، سبحان اللہ. وَمِنْ آيَاتِهِ، یہ اللہ تعالیٰ کی توحید کی علامت ہے، توحید کی نشانی ہے. ان تقوم السماء والارض بامری، زمین و آسمان اللہ کے حکم سے قائم ہیں، ٹھہرے ہوئے ہیں انسانوں کی گناہوں کی وجہ سے. یہ آسمان کبھی بھی اس کو پڑھ سکتا ہے، چھوٹی بات نہیں ہے. انسان ایک کلومیٹر کا سفر کر سکتا ہے، ایک حادثے کا شکار ہو جائے گا ذرا سی غفلت میں. نصر اللہ السلامہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے آسمان کے ہم نیچے ہیں، کتنی ہمارے دل میں ہیبت ہونی چاہیے، کتنے محتاط ہونی چاہیے ہم. اللہ رب العالمین نے سورۃ الحج کے اواخر میں بیان فرمایا الم تر ان اللہ سخر لکم ما فی الارض والفلک تجری
والفلک تجری فی البحر بامری ویمسک السماء ان تقع علی الارض الا ان تقع علی الارض بامری ان تقع علی الارض. اللہ رب العالمین نے فرمایا کیا تم دیکھتے نہیں ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین کو انسانوں کے مسخر کر دیا ہے, تابع کر دیا ہے, سمندر ہی زبر کرتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے سمندر کو اس کے تابع کر دیا ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالی آسمان کو تھامے ہوئے ہیں اور مضبوطی سے قائم ہیں, انسانوں پر گرتا نہیں ہے, اللہ کے حکم سے قائم ہیں. اس آیت کریمہ کے بالکل اختتام میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمُ. اللہ رب العالمین لوگوں پر رؤوف رحیم ہے, یہ قابل غور بات ہے. رؤوف اللہ رب العالمین کا ایک نام ہے. ہم کسی سے بھی پوچھتے ہیں رؤوف کے معنی کیا ہے, کہتے ہیں کہ رحیم. رحیم کے معنی کیا ہے, کہتے ہیں کہ مہربانی کے. یہ دو نام ہیں رب العالمین کے, دونوں ایک ساتھ ہیں, ایک معنی نہیں دونوں کا. ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ کہتے ہیں الرأفہ من اعلی معانی الرحمہ. رحمت کا جو معنی آتا ہے, رحم کے اندر جو معنی آتا ہے, وہ عام معنی ہے, اس میں ایک خاص معنی ہے, سب سے اعلیٰ معنی ہے رؤوف کا. جیسے ایک انسان اپنے دشمن کو بھی دیکھتا ہے لیکن دیکھتا ہے کہ بہت بدحال ہے, بہت پریشان ہے, جان نکل رہی ہے, وہ دیکھ کے جائے گا نہیں, ترس آئے گا اس کے اندر. ایک انسان کو دیکھ کر, جانور جانور کو دیکھ کے ترس کھاتا ہے. کتنے ایسے ویڈیو دیکھ رہے ہیں, شیر عام جانوروں کو جو اپنا لقمہ بناتا ہے اس کو دیکھ کے ترس کھاتا ہے. بہرحال وہ ایک نادر چیز ہے, لیکن یہ جو رحم دلی کا جو جذبہ رب العالمین نے رکھا ہے, اللہ نے کہا کہ وَإِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفٌ. انسانوں کے گناہوں کے باوجود بھی آسمان گر سکتا ہے, لیکن اللہ رؤوف ہے نا, اللہ رؤوف ہے نا, تو گرنے نہیں دے گا رب العالمین, محفوظ رکھے گا اللہ رب العالمین. سبحان اللہ, یہ چھوٹی بات نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے سورہ فاطر میں بیان فرمایا بالکل اواخر میں, إِنَّ اللَّهَ يُمْسِكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ أَن تَزُولَا وَلَئِن زَالَتَا ان امسکہما من احد من بعدی انہ کان حلیما غفورا. اللہ رب العالمین آسمان کو زمین کو برابر تھامے ہوئے ہیں, اگر اللہ چھوڑ دے تو بتاؤ کون تھامے گا اس کو. لیکن اللہ اس کو تھامے ہوئے ہیں, کیوں؟ اللہ حلیم ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی تکذیب ہوتی ہے, گالی دی جاتی ہے, اس کی نافرمانی ہوتی ہے, اس کے باوجود اللہ رب العالمین اللہ سبحانہ وتعالی صبر کرتے ہیں, اللہ سبحانہ وتعالی صبر کرتے ہیں, انہیں مہلت دیتے ہیں, انہیں چھوٹ دیتے ہیں, معافی کو ترجیح دیتے ہیں. رحم غالب ہے رب العالمین کا, ہزاروں گناہوں کے باوجود ایک سجدے میں جو اس کا ایک آنسو نکلتا ہے سب گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں رب العالمین. حلیم ہے رب العالمین, پھر بھی گناہ ہوتے ہیں انسان کے, غفور ہے رب العالمین, پردہ ڈالتے ہیں اس پر پھر بھی معاف کر دیتے ہیں اس کو. کہا کہ آسمان کو تھامے ہوئے ہیں, رتی بھی غفلت نہیں ہے اس میں. اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض. آسمان و زمین اللہ کی, کتنی عظیم بات ہے. سبحان اللہ, لا تأخذه سنة ولا نوم, اور اس سے پہلے کہا الحی القیوم, جو اللہ رب العالمین کی ایسی عظیم صفات ہیں جو سارے سارے ناموں کو شامل ہیں, سارے صفات کو شامل ہیں. الحی القیوم سے اللہ رب العالمین کا مکمل تعارف ہو جاتا ہے, سارے ذاتی نام سارے صفاتی نام ان دو ناموں میں تقسیم ہو جاتے ہیں, ان دو ناموں میں داخل ہو جاتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنی عظیم کائنات کو بنایا ہے, اب بھلا بتائیے یہ سوال اللہ کے علاوہ کون کر سکتا ہے, جو اللہ رب العالمین نے سورۃ المؤمنون میں بیان فرمایا قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم سیقولون للہ قل افلا تتقون. سبحان اللہ, ہے کوئی ایسے سوال کرنے والا کہ ساتوں آسمان کا رب ہو کوئی نہیں, ذرا بتاؤ. قل من رب السماوات السبع, ہے کوئی سبحان اللہ اتنی جرت اتنی ہمت جو اپنا معبود سمجھتا ہے کسی کو اپنی طرف سے بنایا ہوا ہے. آج بھی اس ملک میں ہو دنیا میں کوئی بھی انسان ہو جو اپنی طرف سے معبود بنا کے رکھا ہوں اور وہ کہتا ہو کہ جو اس نے بنایا ہے جسے میں پوچھتا ہوں جس کی میں عبادت کرتا ہوں, سبحان اللہ, ہے بتاری ہو جاتی ہے, معمولی بات نہیں. اتنا عظیم سوال اللہ نے کہا سیقولون للہ, پھر کہا کہ جب قل فلا تتقون. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ القصص میں وما من غائبۃ فی السماء والارض الا فی کتاب مبین, آسمان و زمین میں کوئی جو چیزیں بھی ہیں کوئی چیز غائب نہیں, سب اللہ رب العالمین کے علم میں. اتنا عظیم آسمان اتنی عظیم زمین کس نے بنایا؟ اللہ رب العالمین نے تو سوال کیا سورۃ الفاطر کے اواخر میں قل ارائیتم شرکاءکم الذین تدعون من دون اللہ ارونی ماذا خلقوا من الارض
ام لہم شرک فی السماوات، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم جس جس کو بھی اپنا معبود بناتے ہو، کیا اس زمین کو بنانے میں ان کا کوئی حصہ ہے؟ کہ زمین کی کوئی چیز انہوں نے بھی بنائی؟ ارونی، بتاؤ مجھے، ماذا خلق من الارض، زمین کا کون سا حصہ ہے جو تمہارے معبود نے بنایا ہے؟ ام لہم شرک فی السماوات، آسمان کے کسی حصے میں تمہارے معبودوں کی کوئی شراکت ہے، کوئی حصہ ہے ان کا، انہوں نے بھی کوئی حصہ لیا ہے؟ اللہ اکبر، سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے! اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمان کا اتنا بڑا تعارف کیوں کروایا، اتنا پھیلا کے تعارف کیوں کروایا؟ یہ بتانے کے لیے کہ جب اللہ اتنے عظیم آسمان کو بناتے ہیں تو انسان کو دوبارہ کیوں نہیں پیدا کر سکتے رب العالمین؟ اللہ تعالی نے کہا سورۃ النازعات میں، انتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمکها فسواها، تم زیادہ مضبوط ہو، تم بڑے ہو کہ آسمان بڑا ہے؟ جب اللہ نے آسمان کو بنایا تو تم کو دوبارہ پیدا نہیں کرے گا رب العالمین؟ اللہ نے آسمان کو جو پیدا کیا ہے، ایک عظیم مقصد ہماری آخرت ہے، ہماری آنکھیں کھولنا مقصود ہے، ہمیں متنبہ کرنا مقصود ہے، ہمیں جگانا مقصود ہے، ورنہ ایسے رب العالمین اتنی عظیم آسمان کو نہیں بنائے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا سورۃ الاسراء کے اواخر میں، اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض قادر علی ان یخلق مثلہم وجعل لہم اجلا لا ریب فیہ. کیا ایک لوگوں نے دیکھا نہیں، اتنا عظیم آسمان، اتنی عظیم زمین اللہ کے علاوہ کوئی پیدا کر سکتے ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالی جب اس کو پیدا کیا تو تم کو دوبارہ کیوں نہیں پیدا کرے گا؟ لیکن وجعل لکم اجلا، ایک وقت اللہ نے طے کر کے رکھا ہے، جب تک یہ انسان رہیں گے جب تک یہ آسمان رہے گا. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے جب اس کو پیدا کیا، سورۃ المؤمنین میں اللہ نے کہا فرعون کو، جب اللہ نے خلق کیا جو اپنے آپ کو معبود کہتا تھا، انا ربکم الاعلی، جب اسے ہلکے پھلکے انداز میں اللہ نے عذاب سے دوچار کیا، اس کے بعد اللہ نے کہا لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس ولكن اکثر الناس لا يعلمون. آسمان اور زمین کو پیدا کرنا انسان کو پیدا کرنے سے بہت بڑی بات ہے، لیکن انسان جانتا نہیں اس بات کو. اب دیکھو فرعون کا خاتمہ ہو چکا ہے، کیا حال ہے اس کا؟ نسأل اللہ السلامہ. میری اور آپ کی آنکھیں کھلی ہیں، میرے اور آپ میں حرکت ہے، میں اور آپ زندہ ہیں، فرعون تو مر چکا ہے. یہ آیت کریمہ میرے اور آپ کے لیے، اللہ نے کہا لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس. اللہ سبحانہ وتعالی نے اتنا عظیم آسمان بنایا ہماری آخرت کی تیاری کے لیے. ایک حدیث مبارکہ ہے جسے امام بخاری امام مسلم اپنے اپنے صحیح میں لے کر آئے. صحیح بخاری میں کتاب التفسیر، کتاب التوحید کئی مقامات پر ہے، صحیح مسلم میں بھی حدیث موجود ہے، کتاب الایمان میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک یہودی عالم آئے، ایک یہودی عالم الحبر، وہ آئے اور آ کر کے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ یا ابا القاسم ان اللہ یمسک السماوات یوم القیامہ باصبعین، کہا کہ کل قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالی ان ساتوں آسمان کو اپنی ایک انگلی سے تھامے گا، والارضین باصبعین، اور پورے سات زمینیں کو ایک انگلی پر، والجبال والشجر علی اصبعین، اور پورے پہاڑوں کو، پورے درختوں کو ایک انگلی پر، والماء والثرى علی اصبعین، اور اللہ باصبعین، اور پانی کو اور جو گیلی میٹھی ہے، مٹی ہے، اس کو ایک انگلی پر، ایک انگلی سے تھامیں گے رب العالمین، وسائر الخلق باصبعین، اور بقیہ ساری مخلوقات کو ایک انگلی پر اللہ رب العالمین اسے تھام کے رکھیں گے. جب اس بات کو اس یہودی عالم نے اللہ کے رسول کے سامنے بیان کیا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں فضحک النبی صلی اللہ علیہ وسلم تعجبا مما قال الحبر. آپ علی صلی اللہ السلام ہنس پڑے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس یہودی عالم کی اس بات پر تعجب کرتے ہوئے، یہ کتنی بڑی بات کہی تھی اس بات نے، اس آدمی نے، اور پھر کیوں؟ وتصدیقا لهم، اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے کہ اس نے جو بات کہی ہے وہ سچی بات ہے، کہ ایسا ہی ہوگا. سبحان اللہ، معمولی بات نہیں. اس کے بعد اللہ کے رسول نے اس آیت کریمہ کی تلاوت کی، وما قدر اللہ حق قدری، اس آیت کریمہ کی تلاوت کی اللہ کے رسول نے علیہ الصلوۃ والسلام، جو سورۃ الزمر کی آیت کریمہ ہے.
خلاصہ کلام یہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے اتنا عظیم آسمان بنائے ہیں ہماری اپنی آخرت کی تیاری کے لیے، یہ آسمان کو ایک عام انسان کی آنکھوں سے نہیں دیکھنا چاہیے، ایک مومنانہ نظر ہونی چاہیے۔ ہم چونکہ اللہ کی توفیق سے، اس کے فضل و کرم سے مسلمان ہیں، تو ہمارا ایمان اس میں بڑھ جانا چاہیے۔ ہماری آخرت کی تیاری میں جہاں اللہ سبحانہ وتعالی کی بہت ساری چیزیں کام کرتی ہیں، یہ آسمان بھی ایک عظیم مؤثر چیز ہے جو ہمارے آخرت کے لیے ہمیں تیار کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی آخرت کے لیے تیاری کرتے رہنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، غفلت کی موت سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں بیدار مغز رکھے، متنبہ رکھے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت میں بحال رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔